السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کا ہوسٹ سید کاشف فیصل روضہ رسول مدینہ منورہ سے. اور ہمارے ساتھ تعاون کرنے والے بھائی ہیں ہمارے ہمارے پیارے انڈین بھائی ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آپ کا پیارا نام سر؟ محمد اشرف. محمد اشرف، ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، جزاک اللہ جی. السلام علیکم.